अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज तारुफ है सूरा अल ज़िलज़ाल का, इसे और साथ इसका तर्जुमा तफसीर भी करेंगे क्योंकि छोटी सूरत है। तो नाम इसका सूरा अल ज़िलज़ाल, इसे सूरा ज़लज़ला भी कहते हैं। इसमें 1 रुकू, 8 आयतें और 35 कलमे और 139 हरूफ हैं। इसके नज़ूल के बारे में भी उलमा के 2 कौल हैं। हज़रत इब्न अब्बास, मुजाहिद और अता के नज़दीक ये मक्की है। कतादा और मकातल ने इसे मदनी बताया है, लेकिन सूरत के मज़ामीन में गौर करें तो पता चलेगा कि पहले कौल की तायीद ही ठीक है। मज़ामीन इसका खुदा फरामोश इंसान बड़ी बेबाकी और बेहयाई से ज़मीन के गोशे गोशे को अपने गुनाहों से दागदार करता रहता है, और वो ख्याल करता है कि ये दरख्त, ये पत्थर, ये खाक के ज़र्रे गूंगे बहरे हैं, इन्हें इसके करतूतों का एहसास तक नहीं। लेकिन इसकी नादानी है जब क़यामत के झटकों से कुरा ज़मीन फट जाएगी, इसमें छुपी हुई सब चीज़ें आश्कारा हो जाएंगी। इस वक्त ज़मीन के वो दरख्त जिनकी घनी छाँव में वो दादे ऐश देता रहा, और चट्टानें जिनके ओट में वो गुनाहों की बज़्में आबाद करता रहा, वो चश्मे दीद गवाहों की तरह गोया हो जाएंगी और इसके अमाल का कच्चा चट्ठा खोल कर सामने रख देंगी। इस वक्त इसकी आँख खुलेगी, लेकिन उस वक्त कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस वक्त लोग ग्रोह दर ग्रोह पेश किए जाएंगे। हर शख्स की हर छोटी बड़ी नेकी का अजर इसे ज़रूर मिलेगा, और इस तरह हर शख्स की हर छोटी बड़ी बुराई का नतीजा भी इसे देखना पड़ेगा। तर्जमा के मुताबिक आयत नंबर 1, जब थरथराने लगेगी ज़मीन पूरी शिद्दत से और बाहर फेंक देगी ज़मीन अपने बोझों यानी दफीनों को जो उसमें दफन किए गए हैं, और इंसान हैरान होकर कहेगा कि इसे क्या हो गया है। इस रोज़ वो बयान कर देगी अपने सारे हालात, क्योंकि आपके रब ने इसे यही हुक्म भेजा है। इस रोज़ पलट कर आएंगे लोग ग्रोह दर ग्रोह, ताकि इन्हें दिखा दिए जाएं इनके अमाल। पास जिसने ज़रा बराबर भी नेकी की होगी वो इसे देख लेगा, और जिसने ज़रा बराबर बुराई की होगी वो भी इसे देख लेगा। तफसीर के मुताबिक ज़ोरदार झटके जो बार बार आएंगे इन्हें ज़लज़ला कहा जाता है। अल्लामा राग़ब लिखते हैं कि यानी तज़लज़ल मुस्तरिब होने को कहते हैं, और हरूफ का तकरार झटकों के तकरार पर दलालत करता है। ज़िलज़लाहा ताकीद और शिद्दत क़ुव्वत के इजहार के लिए, यानी जब ज़मीन ज़ोरदार झटकों के बायस पूरी क़ुव्वत के साथ थरथराने लगेगी। बाज़ उलमा के नज़दीक इससे मुराद वो ज़लज़ला है जो वक़ूअ क़यामत के वक़्त आएगा, और इसके बायस पहाड़, लंबे लंबे दरख्त, बड़े बड़े महल्लात और संगीन कले रेज़ा रेज़ा होकर पविंदे ज़मीन हो जाएंगे। और बाज़ का ख्याल है कि नुफ़ख़ा सानिया के वक़्त जब ज़मीन फिर लर्ज़ेगी। यहाँ इस दूसरे ज़लज़ले का ज़िक्र हो रहा है। बाद वाली आयत इसको तरजीह देती है। आयत नंबर 2, नुफ़ख़ा सानिया के वक़्त जब ज़लज़ला आएगा तो ज़मीन के बतन में जो कुछ छुपा हुआ होगा और इसे निकाल कर बाहर फेंक देगी। सारे मुर्दे जो इसमें दफन किए गए हैं वो जिस हालात में होंगे बाहर निकल आएंगे। अगर इनके ज़र्रे मुंतशिर होकर ज़मीन के तूलो अर्ज़ में फैले हुए होंगे तो भी इनको यकजा किया जाएगा। जो मादनियात, जितने खजाने और ज़खायर इसमें मस्तूर हैं होंगे, सब ज़ाहिर हो जाएंगे। अगली आयत के मुताबिक इंसान से मुराद यहाँ वो इंसान है जो क़यामत का शिद्दत से इनकार किया करते थे। 7 बार दलाइल सुन लेने के बावजूद इसका दिल इसे तस्लीम करने के लिए तैयार न था। जब वो सब कुछ देखेगा तो हैरान और शशदर रह जाएगा और फरते हैरत से पूछेगा ये क्या हो रहा है। जैसा कि सूरह यासीन में है कि मन बअसना मिन मरकादिना, यानी हमें हमारी ख्वाबगाहों से किसने उठाया है। अहले ईमान जिन्हें वक़ूअ क़यामत का यकीन था, वो जब देखेंगे कि मुर्दे ज़िंदा होकर कब्रों से निकल रहे हैं तो इनका इल्मुल यकीन अब ऐनुल यकीन के दर्जा पर पहुँच जाएगा, और कहेंगे कि हाज़ा मा वअदर रहमान व सदक़ल मुरसलून, यही वो कुछ रूह पज़ीर हो रहा है जिसका वादा खुदावंद करीम ने किया था, रसूलों ने बिल्कुल सच फरमाया था। अगली आयत में इस वक्त ज़मीन अपनी सरगुज़श्त
کھول کر بیان کر دے گی۔ گزشتہ دنیا میں جو حالات، جو واقعات اس پر روپذیر ہوئے اور جو نیک کام اس پر کیے گئے، جن گناہوں کا اس پر ارتکاب کیا گیا، سب کے سب یہ زمین بیان کر دے گی۔ ترمذی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، پھر سامعین سے پوچھا، جانتے ہو وہ خبریں کیسی ہوں گی؟ صحابہ نے جواب دیا، اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول بہتر ہی جانتا ہے۔ فرمایا کہ زمین ہر بندے اور ہر بندی کے متعلق گواہی دے گی، اس نے سطح زمین پر کیا کچھ کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو یہ ہدایت فرمایا کرتے تھے کہ زمین سے اپنی حفاظت کیا کرو، یہ تمہاری ماں ہے، جو کام بھی اس پر کرو گے وہ تمہاری گواہی دے دے گی۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ طریقہ تھا کہ آپ بیت المال کو سب روپیہ حقداروں میں تقسیم کر دیتے، جب وہ خالی ہو جاتا تو اس میں 2 نفل ادا کرتے اور پھر فرماتے، اے بیت المال کے در و دیوار، تمہیں گواہی دینی ہوگی کہ میں نے تمہیں حق کے ساتھ بھرا اور حق کے ساتھ خالی کر دیا۔ آج یہ کچھ عرصہ قبل جب یہ آیت تلاوت کی جاتی تو کمزور ایمان والے لوگ ان کے مختلف تلاویات کرتے، اندھی بحری زمین کو کیا پتہ کہ اس پر کیا ہو رہا ہے، بے جان در و دیواروں پر کیا جانے کہ کیا بیت رہی ہے، ان کے احاطہ میں کیا گل کھلائے جا رہے ہیں، ویرانوں اور تاریکیوں میں نیک و بد عمل کی جو دنیا آباد رہی ہے، ان کا سراغ کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ اس قسم کے شکوک انہیں پریشان کیا کرتے تھے، لیکن سائنس کے مغیر القول ایجادات نے ان سب سوالات کا علمی جواب ہم پہنچا دیا ہے۔ ریڈیو، ٹیلی ویژن اور پھر ٹیپ ریکارڈر کی ایجاد نے ان تمام شکوک کا ازالہ کر دیا ہے۔ جب ریڈیو اسٹیشن سے نشر ہونے والی آواز آنے وقت میں دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچ سکتی ہے اور سنی بھی جا سکتی ہے، جب ٹیلی ویژن اسٹیشن پر پیش کیے جانے والا پروگرام اپنی تفصیلات کے ساتھ دور دراز تک دکھایا جا سکتا ہے، تو مکانوں کی دیواریں، کلوں کی فصیلیں اور اونچے اونچے پہاڑ اور گھنے جنگلات ان تصاویر کو دیکھنے میں مانع نہیں ہو سکتے۔ جب ٹیپ ریکارڈر کے ذریعے ہر آواز کو اس کے لب و لہجہ اور زیر و بم کے ساتھ مقید کیا جا سکتا ہے، جب کوئی چاہے انہیں بار بار سن سکتا ہے، اگر راڈار کی آنکھ ہزاروں میل دور اڈوں سے اڑنے والے جہازوں کا سراغ لگا سکتی ہے، تو اب اس بات میں کوئی شبہ نہیں کہ زمین کا ذرہ ذرہ ایک خاموش تماشائی کی طرح ہماری کارستانیوں کو دیکھ رہا ہے اور اس کا ریکارڈ مرتب کر رہا ہے۔ قیامت کے روز ہماری زندگی پوری فلم تفصیل سے ہمیں دکھا دی جائے گی، پھر کسی میں یہ ہمت ہوگی کہ وہ ان چیزوں کا انکار کر سکے۔ اگلی آیت کے مطابق کہ لوگ حساب دہی کے بعد جب لوٹیں گے تو وہ مختلف ٹولیوں میں بٹے ہوں گے، نیک نیکوں کے ساتھ، نمازی نمازیوں کے ساتھ، غازی غازیوں کے ساتھ، شہید شہیدوں کے ساتھ، اسی طرح چور چوروں کے ساتھ، گناہ گار گناہ گاروں کے ساتھ، قاتل قاتلوں کے ساتھ۔ اگلی آیت کے مطابق قرآن کریم نے متعدد مقامات پر اس حقیقت کو واضح کیا ہے کہ انسان ایک ذمہ دار مخلوق ہے جو اچھے یا برے کام یہ کرتا ہے اس کے لیے جواب دہ ہے۔ جیسا کہ بیان فرمایا گیا آیت میں، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بے فائدہ پیدا کیا ہے اور تمہیں ہماری طرف لوٹایا نہیں جائے گا؟ دوسری جگہ ہے جس کا ترجمہ ہے کہ تمہارے کان، آنکھیں، تمہارا دل سب سے باز پرس کی جائے گی۔ اس حقیقت کو یہاں بھی ایک نئے اسلوب میں بیان کیا جا رہا ہے کہ بڑے بڑے اعمال حسنہ یا افعال سیئہ کا تو کیا پوچھنا، اللہ تعالیٰ کے ہاں تو یہ اصول طے پا چکا ہے کہ اگر ذرہ کے برابر بھی کوئی نیکی کرے گا یا بدی کرے گا تو اس کو بھی حساب دینا پڑے گا۔ جیسا اور جس نے نیکی کی تھی اس کو دکھا دیا جائے گا کہ اس طرح معمولی سے معمولی گناہ بھی اس کے پورے اہتمام کے ساتھ محفوظ رکھا جائے گا اور اسے سامنے پیش کیا جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت اقدس میں حاضر تھے اور کچہ کھا رہے تھے۔ یہ بات سن کر کھانا چھوڑ دیا اور عرض کیا کہ کیا ہم اپنے تمام نیک و بد اعمال کو دیکھ سکیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس دنیا میں جو تمہیں تکلیف پہنچتی ہے یہ تمہاری خطاؤں کا نتیجہ ہے اور تمہاری نیکیاں محفوظ رکھی جائیں گی اور قیامت کے دن تمہارے حوالے کر دی جائیں گی۔ کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔